السلام علیکم، میں ہوں ممتاز جمال اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ممتاز جمال آفیشیل۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کا بٹن پریس کر دیں۔ تو آج میں ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں۔ ایک ویژن سی سی ٹی وی کیمرہ ہے نا جو، اس میں کبھی کبھی بیپنگ کی آواز آن ہو جاتی ہے، تو بہت انوئنگ ہوتی ہے۔ تو اس کو پھر آف کرنا پڑتا ہے۔ تو میرے ساتھ ایک دو دفعہ ہوا ہے، تو صحیح جگہ پہ جا کے اس کو آف کرنا پڑتا ہے۔ تو بیسیکلی ادھر سسٹم میں تو ٹک لگی ہوتی ہے کہ کوئی پرابلم ہو تو ایسے بیپ کی آواز آنی شروع ہو جائے، کوئی الیکٹریسٹی تھوڑی دیر کے لیے آف ہو جائے یا مین سوئچ آف کرنا پڑے تو پھر آن کریں تو وہ اگر ٹک اگر لگی ہوگی تو وہ بیپنگ کی آواز آنی شروع ہو جائے گی۔ تو چلو میں آپ کو دکھاتا ہوں کیسے اس کو آف کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ اس کے مینیو میں جا کے مینیو پریس کریں ایسے، تو ادھر اپنا پاسورڈ ڈالنا پڑتا ہے۔ تو میں ڈال کے پھر آن کرتا ہوں۔ ابھی دیکھو مینیو آن ہو گیا ہے۔ اس کو ایسے ایک دفعہ لاگ ان کر دیں تو دوبارہ پاسورڈ نہیں مانگتا، ایسے مینیو دبائیں، اسے آن ہو گیا۔ سو کنفیگریشن میں جانا پڑتا ہے، پھر ایکسیپشن، پھر یہ جو ایکسیپشن ٹائپ لکھا ہے ادھر، ایکسیپشن ٹائپ، ادھر میں 4-5 چیزیں ہوتی ہیں، ایچ ڈی ڈی فل، یہ دیکھیں نارملی ادھر لگ کر ایسے لگا ہوتا ہے، ٹھیک، اس کو نکال کے پھر اپلائی پریس کر دیں۔ ادھر سب کو چیک کرنا پڑتا ہے، کسی میں بھی ٹک نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ٹک لگا ہوگا نا کوئی پرابلم ہوئے گی تو پھر یہ بیپنگ شروع ہو جائے گی۔ یہ میرے ساتھ پہلے 2-3 دفعہ ہوا تھا، تو اتنے عرصے کے بعد پرابلم ہو تو پھر یاد ہی نہیں رہتی کیسے آف کرنا ہے۔ تو یہ آج میں نے اس کو آف کیا ہے تو میں نے سوچا چلو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔